قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں دارالوحی انسٹیٹیوٹ میں ہوں محمد اویس مرسد کر رہے ہیں، محمد صاحب موجود ہیں، کر سب سے آج ہم کوشچن کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اچھا کر سب، یہ بتائیں خواب کے اندر انسان اگر جوتا دیکھے تو اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ نحمدہ ونستعین ونستغفر. محمد اویس صاحب، خواب کے اندر جوتا دیکھنے کی پانچ تعبیریں میں انشاءاللہ رکھوں گا. جی، سب سے پہلی تعبیر یہ ہے کہ انسان خواب میں جوتا دیکھتا ہے، جوتے کا جو تسمہ ہے جی یہ ٹوٹا ہوا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ سفر میں رہے گا، بندہ زندگی میں سفر ہی کرتا رہے گا. خواب کے اندر انسان جوتا دیکھتا ہے، جوتے کے اندر سوراخ ہے، وہ پھٹا ہوا ہے، جوتا صحیح نہیں ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس بندے کا سفر رک جائے گا اور یہ جو شخص ہے غم اٹھائے گا، پریشانی رنج اس کی زندگی میں آئے گا. خواب کے اندر انسان جوتا دیکھتا ہے اور جو جوتا ہے یہ سبز رنگ کا ہے، سبز رنگ کا خوبصورت جوتا اس نے خواب کے اندر دیکھ لیا جی. تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ جو شخص ہے یہ آخرت کے لیے سفر کرے گا. خواب کے اندر انسان جوتا دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ اللہ پاک اس کو کوئی خادم اچھا دے گا، کوئی ورکر اچھا دے گا، نوکر اچھا دے گا، جو اس کے لیے کام کرے گا وہ اس کو اچھا آدمی مل جائے گا. خواب کے اندر انسان جوتا دیکھتا ہے، اس کی ایک تعبیر ہے پانچ نمبر پہ، وہ ہے عورت، شادی ہو جائے گی، شادی اچھی ہوگی، یہ ساری اس کی تعبیریں ہیں. اگر جوتا اچھا ہے، خوبصورت ہے، خصوصاً یہ خواب عورتوں کو زیادہ آتے ہیں، بازار میں گئی، شاپنگ کرنے گئی ہے، جوتا دیکھتی ہے خواب کے اندر، تو اس سے مراد اس کا شوہر ہے. جوتا اچھی حالت میں ہے تو شوہر اچھا ہے. یہ خواب اس وقت ویسا باتیں ہیں جب کوئی انسان کی منگنی کرنی ہوتی ہے، یا کوئی شادی کا پروگرام بنا ہوتا ہے، یا رشتہ دیکھ کے آئے ہیں ابھی، تو یہ عموماً خوابیں اس وقت عورتیں پوچھ رہی ہوتی ہیں یا مرد پوچھ رہے ہوتے ہیں. تو اگر عورت کو یہ خواب آئے تو اس کی تعبیر ہوتی ہے کہ مرد، اور مرد کو خواب آئے تو اس سے مراد عورت ہے. تو یہ پانچ تعبیریں تھیں جو کہ میں نے ناظرین کے سامنے رکھ دی ہیں جوتے کی. جی، بہت شکریہ اکبر صاحب. جی ناظرین، اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ قد صدقت الرؤیا انا کذلک نجزی